वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 11 के लिए सबक नंबर 9 पढ़ाऊंगी। सबक का नाम है मकरूर जूता। ये चैप्टर एक इंशाइया है। इंशाइया यानी कि शॉर्ट स्टोरी, ऐसी कहानी जो कि एक ही पार्ट एक ही नशस्त में कंप्लीट हो जाती हो तो वे इंशाइया कहलाती है। तो इस चैप्टर के मुसन्निफ़ हैं अब्दुल हलीम शरर। इस वीडियो में मैं आपको एग्ज़ाम से मुतालिक विद क्वेश्चन आंसर विद ग्रामर पूरी ही तैयारी करवाऊंगी, पर वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि एग्ज़ाम से मुतालिक हर वो टॉपिक पढ़ाऊंगी जो कि एग्ज़ाम में आपसे पूछा जा सकता है। अब जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि एग्ज़ाम में किसी भी सबक से मुतालिक किसी भी मुसन्निफ़ या शायर का इंट्रो आपसे पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले इस चैप्टर के मुसन्निफ़ का इंट्रो मैं आपको पढ़ाऊँगी। अब्दुल हलीम शरर, इनकी पैदाइश 1860 ईस्वी में हुई। इनका विसाल यानी कि इंतकाल 1926 ईस्वी में हुआ। अब्दुल हलीम शरर लखनऊ में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम तफसल हुसैन था। शरर ने इब्तिदाई यानी कि शुरुआती तालीम अपने वालिद साहब से हासिल की। इन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव यानी कि मुश्किलात का सामना किया। तलाश माश यानी कि जॉब की तलाश के लिए बहुत परेशानियाँ उठाईं। शरर बुलंद हिम्मत यानी कि हौसलामंद मेहनती इंसान, दोस्त और हमदर्द शख्स थे। शरर को बचपन से ही पढ़ने लिखने का शौक़ था। इन्होंने बहुत सी इसनाफ पर तबाह आजमाई की, यानी कि इन्होंने पढ़ाई लिखाई से मुतालिक बहुत सारे प्रकारों पर ज़ोर आजमाई की जिसमें ताकि ये कामयाब हो सकें। उर्दू में शरर को तारीख़ी नावल का बानी कहा जाता है, यानी कि उर्दू में शरर को तारीख़ी नावल लिखने की शुरुआत करने वाला कहा जाता है। इन्होंने कई तारीख़ी नावल लिखे जिनमें फिरदौसी बरे, हुस्न एंजेलिना, फ्लोरेंटा और मुल्कुल अज़ीज़ो वर्जीना बहुत मशहूर हैं। शरर ने बेशुमार मज़ामीन लिखे जिनमें इंशाइये, मालूमाती, माशराती, तासुराती मज़ामीन और सफ़रनामे शामिल हैं। शरर ने बेशुमार आर्टिकल्स लिखे। मज़ामीन कहते हैं मज़मून की जमा को, जिनमें इंशाइये, मालूमाती, माशराती, तासुराती मज़ामीन और सफ़रनामे शामिल हैं। मज़ामीन शरर की 8 जिल्दें मंज़र आम पर आई हैं, यानी कि लोगों के पढ़ने के लिए सामने आई हैं। इनमें गुज़िश्ता लखनऊ सबसे अहम है, सबसे ख़ास है। इनके 4 शायरी मजमूए यानी कि कलेक्शन शाया हो चुके हैं। शरर एक कामयाब सहाफ़ी भी थे। इन्होंने कई रिसाले निकाले जिनमें दिलगुदास सबसे अहम है। तो यहाँ से शायर का इंट्रो कंप्लीट हो गया है। अब इस सबक से रिलेटेड अल्फाज महीने हैं ताकि एग्ज़ाम में आपको फुल मार्क्स मिले और आपकी उर्दू स्ट्रॉन्ग हो सके। तो अल्फाज महीनों को अच्छे से लर्न करना है। बरहमी कहते हैं नाराज़गी को, ज़बान हाल यानी कि मौजूदा हालत के मुताबिक। नागवार कहते हैं नापसंद, हकीर कहते हैं कमतर। नजासत कहते हैं नापाकी को, आलूदा कहते हैं गंदा या नापाक। सरकश कहते हैं बागी, मगरूर या नाफरमान को। मुअज़्ज़िज़ यानी कि इज़्ज़त वाला। तजवीज़ यानी कि राय मशवरा। फजीलत कहते हैं बुज़ुर्गी को। नमूदार कहते हैं ज़ाहिर होना। खल्कुल्लाह यानी कि अल्लाह की मखलूक। वाज़ाना यानी कि नसीहत वाली बातें। वाज़ाना यानी कि नसीहत वाली बातें। मुर्शिद कहते हैं पीर को। वलीउल्लाह कहते हैं अल्लाह के वली को। शिकस्तगी यानी कि ख़राब हालत। सादतमंदी यानी कि फरमा बरदारी। हक़ ना आशना, सच्चाई ना जानने वाला। दरकिनार एक तरफ कर देना। रसाई कहते हैं पहुँच को। मुस्तैदी कहते हैं चुस्ती फुर्ती या तैयारी को। सुखने परवरी यानी कि बातें सुनाने की आदत। तहकीर कहते हैं बेइज्जती को। पोस्तीन कहते हैं खाल के कोट को। पोस्तीन कहते हैं खाल के कोट को। वास कहते हैं वास करने वाला। पापोश कहते हैं जूता को। हक़ारत कहते हैं ज़िल्लत को। आइमा यानी कि इमाम की जमा। आइमा यानी कि इमाम की जमा। कोताही यानी कि गलती। एज़्दा रसानी यानी कि तकलीफ़ पहुँचाना। अताअत फरमाबरदारी। क़दर कहते हैं बहाना को। अज़र कहते हैं बहाना। अफ़ज़ल कहते हैं बुज़ुर्ग या फिर बरतर को, यानी कि बड़े को। तो बच्चों, जैसा कि आपको पता होगा कि एग्ज़ाम में आपसे किसी भी सबक का खुलासा लिखने के लिए आ सकता है। तो सबक का खुलासा लिखने का मतलब क्या होता है कि जैसे कि सबक 4 पेजेस के अंदर लिखा है, खुलासे के अंदर बात को समझाकर शॉर्ट करके एक पैराग्राफ के अंदर आप एग्ज़ाम के अंदर लिख दोगे। तो सबक का खुलासा पढ़कर बताती हूँ। मुसन्निफ़ अपने टूटे हुए जूतों को उतार ही रहा था कि उसने दांत निकाल दिए। जूते ने दांत निकाल दिए। मुसन्निफ़ ने गुस्से में आकर उसे नोच कर फेंक दिया। जूते को ये बात नागवार गुजरी।
جوتے نے کہا کہ آپ کو میری ضرورت نہیں ہے تو نکال دیجئے، مگر مجھے ذلیل و خوار نہ کیجیے۔ جوتے کی بات سن کر مصنف نے ہنس کر کہا کہ دنیا میں تجھ سے بھی زیادہ ذلیل شے اور کیا ہو سکتی ہے؟ نجاستوں میں آلودہ، پاؤں سے روندا جانے والا، انتہائی نفرت سے دیکھا جانے والا اپنی عزت کی بات کرتا ہے۔ یہ سن کر جوتے نے کہا آپ کو اختیار ہے کہ جسے چاہے عزت دیں اور جسے چاہے ذلیل و خوار سمجھیں۔ جوتے نے رپلائی میں کیا بولا کہ جوتے نے کہا کہ آپ کو اختیار ہے کہ آپ جسے چاہے عزت دیں، جسے چاہے ذلیل و خوار سمجھیں، مگر میں نے آپ کو کبھی حقیر یعنی کہ چھوٹا یا کمتر نہیں سمجھا۔ جوتے نے مصنف سے کہا آپ اور میں دونوں کھال سے بنے ہیں، مرنے کے بعد سڑنے گلنے سے بچ کر خدا کی مخلوق کے کام کی چیزیں بن گیا، لیکن آپ کو مرنے کے بعد یہ شرف، یہ مرتبہ حاصل نہیں ہوگا جس طرح سے میں لوگوں کے کام میں آیا ہوں۔ میں تو کسی ٹوپی کا استر بن کر آپ کے سر پر جا پہنچا، کیونکہ جوتا کھال سے بنا ہوتا ہے۔ پوستین یعنی کہ کھال کے کوٹ کی شکل میں نمودار ہو کے آپ کے جسم سے لپٹ جاتا، پیٹی بن کر آپ کی کمر میں بندھا رہتا، اور یہ بھی ممکن تھا کہ میں کوئی ایسی خوبصورت چیز بن جاتا جسے آپ نہایت عزیز رکھتے۔ یعنی کہ جوتے نے اپنی خوبی بتاتے ہوئے کہا کہ میں بھی کھال سے بنا ہوا ہوں، کھال سے ٹوپی، کھال کا کوٹ یا پھر بیلٹ یا پھر کوئی ایسی عزیز چیز بھی بن سکتا تھا جسے آپ سنبھال کر رکھتے۔ جوتے کی اس باازانہ یعنی کہ نصیحت والی باتیں سن کر مصنف کا دل کانپ گیا، مگر یہ مصنف کو اچھا معلوم نہ ہوا کہ ایک ذلیل سی شے سے قائل ہو جائیں یعنی کہ ہار مان لیں۔ مصنف نے کہا کہ اگر ان صورتوں میں سے جو تمہاری صورت ہوتی ویسے ہی تمہاری قدر بھی کی جاتی۔ مصنف نے جوتے سے رپلائی میں کیا کہا کہ ایسی صورت میں اگر کوئی تم اچھی چیز ہوتے تو تمہاری اچھی طرح سے قدر کی جاتی۔ ایک ٹوٹے ہوئے جوتے کی عزت کا نام لیتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ جوتے نے جھلا کر کہا اگر میں کسی بادشاہ کا جوتا ہوتا تو آپ زمین پر سر رکھ کر مجھے چومتے، اگر میں آپ کے مرشد یا ولی اللہ کا جوتا ہوتا تو آپ مجھے آنکھوں سے لگاتے، اگر آپ کے استاد یا بزرگ کا جوتا ہوتا تو آپ اپنی سعادت مندی یعنی کہ اچھے مینرز تصور کر کے مجھے سیدھا کرتے۔ اب آپ ہی بتائیں کہ جوتا ہونے سے کیا میری عزت گھٹ گئی؟ ہاں اتنا ضرور ہے کہ آپ جیسے حق نہ آشنا یعنی کہ حق نہ دینے کے والے کے پاس ہونے سے میری آبرو گھٹ گئی، یعنی کہ میری عزت میں کمی آ گئی۔ جوتے نے مصنف سے کہا۔ مصنف نے جوتے کے ذلیل ہونے کی دلیل یہ دی کہ جب موسیٰ علیہ السلام دربار الہی میں پہنچے تو حکم ہوا کہ اپنی جوتیاں اتار ڈالو۔ جوتے نے کہا بے شک اس مقام پر حضرت موسیٰ کو جوتیاں اتارنی پڑیں، لیکن جہاں تک وہ جوتے پہنے چلے گئے اور جہاں تک ان کا اور میرا ساتھ رہا وہاں آپ تو کیا بڑے بڑے ائمہ یعنی کہ بڑے بڑے امام، ائمہ کہتے ہیں امام کی جمع کو، امام ائمہ دین کو بھی پہنچ حاصل نہیں ہوئی۔ آخر مصنف نے تنگ آ کر پوچھا کیا تو سچ مچ اپنے آپ کو مجھ سے افضل بڑا سمجھتا ہے یا پھر یہ تیری باتیں بنانے کی مہارت ہے؟ جوتے نے جواب دیا میں یہ نہیں جانتا، ہاں ایک بات ضرور خیال میں آتی ہے کہ جو شخص جتنی عمدگی کے ساتھ اپنی زندگی کے فرائض کو انجام دے وہ سب سے افضل ہے، اور میں نے اپنے فرائض انجام دینے میں کبھی کوتاہی کبھی کمی نہیں کی۔ جو کام آپ نے مجھ سے لینا چاہا میں نے بلا عذر کیا، برے کرموں کے لیے، مخلوق کو تکلیف پہنچانے کے لیے آپ مجھے پہن کر گئے، مگر میں نے فرما برداری سے منہ نہ موڑا۔ کیا آپ نے بھی اپنے فرائض کہتے ہیں فرض کی جمع، کیا آپ نے بھی اپنے فرائض اسی طرح انجام دیے ہیں؟ جوتے کی یہ باتیں سن کر مصنف لاجواب ہو گیا۔ مصنف کے پاس کوئی جواب نہ بچا اور اپنے گناہوں اور خامیوں کو یاد کر کے افسوس کیا اور جوتے سے کہا میں ہارا اور تم جیتے، واقعی تم 1000 درجے مجھ سے بہتر ہو۔ جوتے نے مصنف سے کہا کیونکہ تم نے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا ہے، میں نے جو تمہاری تحقیر کی اسے معاف کرو، یعنی کہ میں نے تمہاری جو بے عزتی کی ہے اس کے لیے مجھے معاف کر دو۔ تو یہاں سے چیپٹر کا خلاصہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اب بچوں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایگزام میں کسی بھی سبق سے متعلق ایک پیراگراف دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اس عبارت کو پڑھ کر سیاق و سباق کے ساتھ تشریح کر کر بتاؤ۔ تو یہاں پر پہلے عبارت پڑھ کر سناؤں گی، پھر سیاق و سباق کے ساتھ تشریح کیسے لکھی جاتی ہے وہ پڑھ کر سناؤں گی۔ مندرجہ ذیل عبارت کی تشریح سیاق و سباق کے ساتھ کیجیے۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ باتیں
इस सरकस जूते को खामोश कर देंगी, मगर उस पर कुछ असर न हुआ। बोला, यूँ तो आपको इख्तियार है कि आप अपने नज़दीक जिसे चाहें मुअज़्ज़ज़ ख्याल करें, जिसे चाहें ज़लील करें, लेकिन खुदाई फ़ैसला आपकी तजवीज़ और मर्ज़ी से नहीं हो सकता। खुदा ने हर चीज़ को और हर शख्स को अपने मकाम पर फजीलत और खसूसियत अता की है। फजीलत यानी कि खासियत, खसूसियत कहते हैं खासियत की जमा को, जिस पर वे जिस कदर नाज करे बेजा है। मुझे आप अपने घर में जलील समझा करें, लेकिन अपनी जगह पर गौर करता हूँ तो मैं कोई ज़िल्लत और हक़ारत की बात नहीं पाता। मैं जिससे बना हूँ उसी से आपका जिस्म बना है। यही नरमी, यही हँस, यही खूबी और आपकी खाल में है। कभी मुझ में भी थी। मरने के बाद मेरी हालत आपसे अच्छी रही। मैं तो गलने से बचकर आपके पाँव का लिबास बन गया। आपके जिस्म के किसी हिस्से को खल्कुल्लाह की खिदमत का कोई मौका मिले, इससे कोई उम्मीद नहीं। मुमकिन था कि मैं एक पुरतकलीफ टोफ़ी का अस्तर बनकर आपके सर पर भी जा पहुँच सकता था। पोस्तीन की शक्ल यानी कि खाल की कोट की शक्ल में नमूदार होके आपके जिस्म से लिपट जाता, पेटी बनकर आपकी कमर में बंधा रहता, और मुमकिन था कि मैं कोई ऐसी खूबसूरत चीज़ बन जाता जिसे आप निहायत अजीज़ रखते। तो बच्चों, सयाको सबक के अंदर क्या लिखोगे कि मंदरजा बाला इबारत हमारी दरसी किताब नई आवाज़ के सबक मकरूर जूता से माखूज़ है। तशरीह का मतलब है कि इबारत में जो बताया गया है उसे आम बोलचाल की भाषा में समझाकर लिखना। इस इबारत में बताया गया है कि जब मुसन्निफ़ ने अपना टूटा हुआ जूता नोच कर फेंक दिया तो जूते को अपनी बेइज्जती बर्दाश्त ना हुई। मुसन्निफ़ और मगरूर जूते में बरतरी और फजलियत हासिल करने की ठन गई। अपने आप को दोनों में बड़ा दिखाने की ठन गई मुसन्निफ़ और जूते में। मगरूर जूते को अपनी इज़्ज़त का ख्याल था तो मुसन्निफ़ को अपनी बरतरी का एहसास था, बड़े होने का एहसास था। मुसन्निफ़ की बातें सुनकर मगरूर जूते ने कहा कि आपको इख्तियार है कि किसी को इज़्ज़त दें या ज़िल्लत, लेकिन कुदरत के कारखाने में कोई शख्स और कोई चीज़ हक़ीर नहीं है, छोटी नहीं है। हर चीज़ और हर शख्स की अपनी अपनी जगह अहमियत है। आप चाहे मुझे ज़लील समझे, लेकिन मैं हक़ीर और ज़लील नहीं हूँ, क्योंकि आप और मैं दोनों खाल के बने हैं। आप चाहे मुझे ज़लील समझे, लेकिन मैं हक़ीर और ज़लील नहीं हूँ, क्योंकि आप और मैं दोनों खाल के बने हैं। मरने के बाद मेरी हालत आपसे अच्छी रही, इसलिए कि आपके पाँव का लिबास बन गया, लेकिन आपको तो ये खिदमत का भी मौका नसीब ना होने की उम्मीद नहीं। ये भी मुमकिन हो सकता है कि मैं टोपी का अस्तर बनकर आपके सर पर पहुँच जाता, पोस्तीन की शक्ल में आपके जिस्म से लिपट जाता, या पेटी बनकर आपकी कमर से बन जाता। गर्ज़ कोई भी ऐसी खूबसूरत चीज़ बन जाता जिसे आप निहायत अज़ीज़ रखते, संभाल कर रखते। सिर्फ जूता होने की वजह से आप मेरी तहक़ीर कर रहे हैं। तशरीह पढ़कर बता दी। अब बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि एग्ज़ाम में किसी भी चैप्टर का एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा जो कि आपके सबक से मुताल्लिक़ ही होगा सबक का, और कहा जाएगा कि इस इबारत को पढ़कर कुछ सवालों के जवाब दो। तो यहाँ पर मैं आपको पहले इबारत पढ़कर बताऊँगी, फिर सवालों के जवाब बताऊँगी। इससे आपको कहानी और बेहतर समझ में आएगी और एडिशनल क्वेश्चन आंसर की भी तैयारी हो जाएगी। बार बार वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मंदरजा से लिखते बात को गौर से पढ़िए और जेल में दिए गए सवालात के जवाब दीजिए। जूते की इन बाज़ाना बातों से मैं दिल में काँप गया, मगर ये अच्छा ना मालूम हुआ कि एक ज़लील सी शय से कायल हो जाऊं। जवाब दिया, इन सूरतों में से जो तुम्हारी सूरत होती वैसी ही तुम्हारी कद्र भी की जाती, मगर अब तो तुम हो और टूटे हुए जूते हो। ऐसी हालत में इज़्ज़त का नाम लेते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती। मगर वे जूता भी कुछ ऐसा झुंझलाया हुआ था कि किसी तरह जान न छोड़ी और कहा, कोई वजह नहीं पाता। जूता होने से क्या कोई ज़लील हो जाता है? अगर मैं आपको बादशाह या किसी मामूली हाकिम का जूता होता तो आप मुझे बावजूद शिकस्तगी के आंखों से लगाते। अगर मैं आपके उस्ताद या किसी बुज़ुर्ग का जूता होता तो आप अपनी सादतमंदी तसव्वुर करके मुझे सीधा करते। अब आप ही फरमाइए कि जूता होने से मेरी क्या आबरू घट गई? हाँ, अलबत्ता इस बात को मान लूँगा कि आप जैसे हक ना आशना के पास पापोश बनने से मेरी आबरू जाती रही और मुझ में ज़िल्लत व हिकारत जो कुछ आपसे मिलने, आपके पास आने और आपकी सोहबत में रहने की वजह से है। पैसेज पढ़कर बता दिया है। अब इसके क्वेश्चन आंसर हैं। सवाल 1, मुसन्निफ़ का दिल क्यों काँप गया? जूते के बाज़ाना यानी कि सलाहियत वाली बातों को सुनकर मुसन्निफ़ का दिल काँप गया।
سوال نمبر 2، جوتا کیوں جھنجھلا گیا؟ مصنف نے جوتے کی تحقیر کرتے ہوئے اسے شرمندگی کا احساس دلایا تو جوتا جھلا گیا، یعنی کہ جوتے کی بے عزتی کی، اسے چھوٹا سمجھا، حقیر سمجھے، تو اس وجہ سے جوتا جھلا گیا، ناراض ہو گیا، غصہ ہو گیا۔ کن اشخاص کے جوتے کو عزت دے کر چومتے اور آنکھوں سے لگاتے ہیں؟ کسی بادشاہ یا حکیم کے جوتے کو عزت دے کر زمین پر سر رکھ کر چومتے اور مرشد یا ولی اللہ کے جوتوں کو آنکھوں سے لگاتے ہیں۔ سوال 4، جوتا اپنے آپ کو حقیر کیوں تسلیم کر رہا تھا؟ جوتا اپنے آپ کو حقیر یعنی کہ چھوٹا اس لیے تسلیم کر رہا تھا کہ مصنف جیسے ناآشنا یعنی کہ نا قدرے کے پیر کا جوتا بننے سے اس کی آبرو جاتی رہی، جوتے کی عزت میں کمی آتی رہی۔ مصنف کی صحبت میں رہنے کی وجہ سے جوتا اپنے آپ کو حقیر تسلیم کر رہا تھا، چھوٹا سمجھ رہا تھا۔ سوال نمبر 5، الفاظ معینے ہیں۔ شکستگی کہتے ہیں خراب حالت، حق ناآشنا یعنی کہ سچائی نہ جاننے والا، سعادت مندی کہتے ہیں فرما برداری کو۔ اب اس چیپٹر کے ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر ہیں۔ سوال نمبر 1، مصنف جوتے پر کیوں جھنجھلایا؟ مصنف اپنے ٹوٹے ہوئے جوتوں کو اتار رہا تھا کہ اس نے دانت نکال دیے۔ مصنف ایسا جھنجھلایا کہ اس نے جوتے کو نوچ کر پھینک دیا۔ سوال نمبر 2، مصنف کو برہمی پر جوتے نے کیا جواب دیا؟ مصنف کی برہمی یعنی کہ ناقدری پر جوتے نے جواب دیا کہ آپ کو میری ضرورت نہیں ہے تو نکال دیجیے، مگر یوں ذلیل کر کے نہ نکالیے۔ سوال 3، مصنف نے جوتے کو ذلیل شے کیوں کہا یعنی کہ ذلیل چیز کیوں کہا؟ مصنف نے جوتے کو ذلیل شے اس لیے کہا کہ کیونکہ جوتا ہر وقت پاؤں سے کچلا اور روندا جاتا ہے اور ہمیشہ راستے کی نجاستوں میں آلودہ یعنی کہ گندا رہتا ہے۔ کسی کو ذلیل کرنا ہو تو اسے جوتے کی مار ماری جاتی ہے، اس لیے جوتا نہایت حقیر اور ذلیل ہے۔ سوال 4، جوتے کی کون سی باتیں واضح نہ تھیں؟ جواب، جوتے نے مصنف سے کہا کہ آپ مجھے ذلیل نہ سمجھیے، خدا نے ہر چیز کو اپنے مقام اور فضیلت بخشی ہے، یعنی کہ ہر چیز کو اس کے حساب سے عزت بخشی ہے۔ میں اور آپ دونوں کھال کے بنے ہیں، میں مرنے کے بعد سڑنے اور گلنے سے بچ کر خدا کی مخلوق کے کام آنے کی چیز بن گیا، لیکن آپ کو مرنے کے بعد یہ شرف، یہ مرتبہ حاصل ہونے کی بھی امید نہیں۔ میں تو کسی کی ٹوپی کا استر بن کر اس کا تاج بن سکتا تھا، پوستین کی شکل میں، کھال کے کوٹ کی شکل میں بن کر آپ کے جسم سے لپٹ جاتا، پیٹی بن کر آپ کی کمر میں بندھا رہتا، اور ممکن تھا کہ میں ایسی خوبصورت چیز بن جاتا جسے آپ نہایت عزیز رکھتے، سنبھال کر رکھتے۔ جوتے کی ان واضحانہ باتوں سے مصنف کا دل کانپ گیا، یعنی کہ صلاحیتوں والی باتوں کو سن کر۔ سوال نمبر 5، مصنف نے جوتے کو حقارت کی سب سے بڑی دلیل کیا بتائی؟ مصنف نے جوتے کو حقارت کی سب سے بڑی دلیل یہ بتائی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب مقدس دربار الہی میں پہنچے تو حکم ہوا کہ اپنی جوتیاں اتار ڈالو۔ سوال 6، جوتے نے کن فرائض زندگی کا حوالہ دے کر مصنف کو لاجواب کر دیا؟ جوتے نے کہا کہ جو شخص، سوال میں کیا پوچھا گیا ہے کہ جوتے نے کن فرائض کہتے ہیں فرض، تو فرائض زندگی کا حوالہ دے کر، مثال دے کر مصنف کو لاجواب کر دیا، جواب نہ دینے کے لائق کر دیا۔ تو جوتے نے کہا کہ جو شخص جتنی عمدگی کے ساتھ اپنی زندگی کے فرائض کو انجام دے وہ سب سے افضل ہے، اور میں نے اپنے فرض انجام دینے میں کبھی کوتاہی نہیں کی، کمی نہیں کی۔ جو کام آپ نے مجھ سے لینا چاہا میں نے بلا عذر کیا۔ برے کاموں کے لیے، مخلوق کو تکلیف پہنچانے کے لیے آپ مجھے پہن کر گئے، مگر میں نے فرما برداری سے منہ نہ موڑا۔ کیا آپ نے بھی اپنے فرائض اسی طرح انجام دیے ہیں؟ جوتے کی ان باتوں سے مصنف کو لاجواب کر دیا۔ اب گرامر سے ریلیٹڈ پارٹ ہے، نیچے دیے ہوئے لفظوں کے متضاد لکھنے ہیں۔ ناگوار کا گوارا، ناگوار کا گوارا، بے اختیار کا اختیار۔ متضاد کسے کہتے ہیں؟ اپوزٹ ورڈز کو۔ افضل کا کمتر، آبرو کا بے آبرو، ناآشنا کا آشنا، حقیر کا برتر، ذلت کا عزت۔ اب نیچے دیے ہوئے محاوروں سے جملے بنانے ہیں، پڑھ کر بتا دیتی ہوں۔ پہلا محاورہ ہے دانت نکالنا۔ استاد کے ڈانٹنے پر بجائے شرمندہ ہونے کے دانت نکال رہے ہو۔ عزیز رکھنا، پرانے لوگ اپنے بزرگوں کی نایاب قیمتی چیزوں کو عزیز رکھتے ہیں، سنبھال کر رکھتے ہیں۔ آنکھوں سے لگانا، قرآن پاک کو چوم کر آنکھوں سے لگانا چاہیے۔ منہ نہ موڑنا، ہمیں اپنے فرائض سے منہ نہیں موڑنا چاہیے۔ آبرو گھٹنا، بری صحبت سماج میں آبرو گھٹا دیتی ہے، عزت گھٹا دیتی ہے۔ آنکھوں کے سامنے پھرنا، جائے حادثہ پر پہنچ کر سارا نقشہ میری آنکھوں کے سامنے پھر گیا۔
اس سبق میں جو تراکیب اضافت کے ساتھ آئی ہیں ان کی نشاندہی کیجیے، جیسے کہ زبان حال۔ تراکیب اضافت کی ڈیفینیشن میں نے گرامر والے پارٹ کے اندر پڑھائی ہوئی ہے، جیسے کہ زبان حال جن لفظوں کے اندر اس طرح سے زیر لگا ہوتا ہے: زبان حال، کمال بے باکی، فرائض زندگی، دربار الہی، تو اسے کیا کہتے ہیں؟ تراکیب اضافت کہتے ہیں۔ تو یہ 4 لفظ ہیں، انہیں یاد کر لینا۔ تو یہاں پر یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے آپ کو یوزفل لگی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دینا، ویڈیو کو لائک کر دینا۔ یہ اس چیپٹر کا عملی کام ہے، اگر آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں تو ایک بار اسکرین شاٹ لے کر پڑھ لینا، میں اسے پڑھ کر نہیں بتا رہی ہوں۔